हमसे मोहम्मद बिन बशार ने बयान किया, कहा कि हमसे मोहम्मद बिन इब्ने अदी ने बयान किया, उनसे शोबा ने, उनसे सुलेमान ने, उनसे अबू जुहा ने, उनसे मसरूक ने और उनसे खुबाब बिन अर्त ने कि जाहलियत के ज़माने में मैं लोहार का काम किया करता था। आस बिन वाइल काफिर पर मेरा कुछ कर्ज था। मैं एक दिन उस पर तकाजा करने गया। उसने कहा कि जब तक तू मोहम्मद का इनकार नहीं करेगा मैं तेरा कर्ज नहीं दूंगा। मैंने जवाब दिया कि मैं आपका इनकार उस वक्त तक नहीं करूंगा जब तक अल्लाह ताला तेरी जान ना ले ले, फिर तो दोबारा उठाया जाए। उसने कहा कि फिर मुझे भी मोहलत दे कि मैं मर जाऊं, फिर दोबारा उठाया जाऊं और मुझे माल और औलाद मिले, उस वक्त मैं भी तेरा कर्ज अदा कर दूंगा। इस पर आयत नाजिल हुई, अफराइतल्लज़ी कफ़र बिआयातिना वक़ाल लऊतयन्ना मालन व वलदा अत्तलअल गैब अम इत्तख़ज़ इंदर्रहमानि अहदा। क्या तुमने इस शख्स को देखा जिसने हमारी आयात को ना माना और कहा आखिरत में मुझे माल और दौलत दी जाएगी? क्या इसे गैब की खबर है या उसने अल्लाह ताला के हाथ से कोई इकरार ले लिया है? सही बुखारी हदीस नंबर 2091। हमसे अब्दुल्ला बिन यूसुफ ने बयान किया, उन्होंने कहा कि हमको इमाम मालिक ने खबर दी, उन्हें इसहाक बिन अब्दुल्ला बिन अबी तलहा ने खबर दी। उन्होंने अनस बिन मालिक को यह कहते सुना कि एक दर्जी ने रसूलुल्लाह को खाने पर बुलाया। अनस बिन मालिक ने कहा मैं भी इस दावत में रसूलुल्लाह के साथ था। इस दर्जी ने रोटी और शोरबा जिसमें कद्दू और भुना हुआ गोश्त था रसूलुल्लाह के सामने पेश कर दिया। मैंने देखा कि रसूलुल्लाह कद्दू के कतले प्याले में तलाश कर रहे थे। उसी दिन से मैं भी बराबर कद्दू को पसंद करता हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 2092। हमसे याह्या बिन बकीर ने बयान किया, कहा कि हमसे याकूब बिन अब्दुर्रहमान ने बयान किया, उनसे अबू हाजिम ने कहा कि मैंने सहल बिन साद से सुना, उन्होंने कहा कि एक औरत बर्दा लेकर आई। सहल ने पूछा तुम्हें मालूम भी है कि बर्दा किसे कहते हैं? कहा गया जी हाँ, बर्दा हाशियादार चादर को कहते हैं। तो उस औरत ने कहा या रसूल अल्लाह, मैंने खास आपको पहनाने के लिए ये चादर अपने हाथ से बनाई है, आपने इसे ले लिया, आपको इसकी जरूरत भी थी, फिर आप बाहर तशरीफ लाए तो आप इसी चादर को बतौर इज़ार के पहने हुए थे। हाजिरीन में से एक साहब बोले या रसूल अल्लाह ये तो मुझे दे दीजिए। आपने फरमाया कि अच्छा ले लेना। इसके बाद आप मजलिस में थोड़ी देर तक बैठे रहे, फिर वापस तशरीफ ले गए, फिर इज़ार को तह करके उन साहिब के पास भिजवा दिया। लोगों ने कहा कि तुमने नबी करीम से ये इज़ार मांग कर अच्छा नहीं किया, क्योंकि तुम्हें मालूम है कि आप किसी साइल के सवाल को रद्द नहीं किया करते हैं। इन पर उन सहाबी ने कहा कि वल्लाह मैंने तो सिर्फ इसलिए ये चादर मांगी है कि जब मैं मरूं तो ये मेरा कफन बने। सहल ने फरमाया कि वो चादर ही इनका कफन बनी। सही बुखारी हदीस नंबर 2093। हमसे कतीबा बिन सईद ने बयान किया, कहा कि हमसे अब्दुल अजीज ने बयान किया, उनसे अबू हाजिम ने बयान किया कि कुछ लोग सहल बिन साद सादी के यहाँ मिंबर नबी के मुतालिक पूछने आए। उन्होंने बयान किया कि रसूलुल्लाह ने फलां औरत के यहाँ, जिनका नाम भी सहल ने लिया था, अपना आदमी भेजा कि वो अपने बढ़ई गुलाम से कहें कि मेरे लिए कुछ लकड़ियों को जोड़कर मिंबर तैयार कर दे, ताकि लोगों को वाज करने के लिए मैं इस पर बैठ जाया करूं। चुनाचे इस औरत ने अपने गुलाम से गाबा के झाड़ों की लकड़ी का मिंबर बनाने के लिए कहा। फिर जब मिंबर तैयार हो गया तो उन्होंने इसे आपकी खिदमत में भेजा। वो मिंबर आपके हुक्म से मस्जिद में रखा गया और आप इस पर बैठे। सही बुखारी हदीस नंबर 2094। हमसे खलाद बिन याह्या ने बयान किया, कहा कि हमसे अब्दुल वाहिद बिन ऐमन ने बयान किया, उनसे उनके वालिद ने और उनसे जाबिर बिन अब्दुल्ला ने। एक अंसारी औरत ने रसूलुल्लाह से अर्ज किया, या रसूलुल्लाह मैं आपके लिए कोई ऐसी चीज क्यों ना बनवा दूं जिस पर आप वाज करते वक्त बैठा करें, क्योंकि मेरे पास एक गुलाम बढ़ई है। आपने फरमाया कि अच्छा तुम्हारी मर्जी। रावी ने बयान किया कि फिर जब मिंबर आपके लिए उसने तैयार किया तो जुमे के दिन जब नबी करीम इस पर मिंबर पर बैठे तो इस खजूर की लकड़ी से रोने की आवाज आने लगी, जिस पर टेक देकर आप पहले खुतबा दिया करते थे। ऐसा मालूम होता था कि वो फट जाएगी।
یہ دیکھ کر نبی کریم منبر پر سے اترے اور اسے پکڑ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس وقت بھی وہ لکڑی اسے چھوٹے بچے کی طرح سسکیاں بھر رہی تھی۔ جب چپ کرانے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کے بعد وہ چپ ہو گئی۔ نبی کریم نے فرمایا کہ اس کے رونے کی وجہ یہ تھی کہ یہ لکڑی خطبہ سنا کرتی تھی، اس لیے روئی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2095۔ ہم سے یوسف بن عیسیٰ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے ابو معاویہ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے آمش نے بیان کیا، ان سے ابراہیم نخعی نے، ان سے اسود بن یزید نے، اور ان سے عائشہ نے کہ رسول اللہ نے ایک یہودی سے کچھ غلہ ادھار خریدا اور اپنی زرہ اس کے پاس گروی رکھوائی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2096۔ ہم سے محمد بن بشار نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عبد الوہاب نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عبید اللہ نے بیان کیا، ان سے وہب بن کیسان نے بیان کیا، اور ان سے جابر بن عبداللہ نے بیان کیا کہ میں نبی کریم کے ساتھ ایک غزوہ ذات الرقاع یا تبوک میں تھا۔ میرا اونٹ تھک کر سست ہو گیا، اتنے میں میرے پاس نبی کریم تشریف لائے اور فرمایا، جابر، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ حاضر ہوں۔ فرمایا کیا بات ہوئی؟ میں نے کہا میرا اونٹ تھک کر سست ہو گیا ہے، چلتا ہی نہیں، اس لیے میں پیچھے رہ گیا ہوں۔ پھر آپ اپنی سواری سے اترے اور میرے اسی اونٹ کو ایک ٹیڑے منہ کی لکڑی سے کھینچنے لگے، یعنی ہانکنے لگے، اور فرمایا کہ اب سوار ہو جا۔ چنانچہ میں سوار ہو گیا۔ اب تو یہ حال ہوا کہ مجھے اس رسول اللہ کے برابر پہنچنے سے روکنا پڑ جاتا تھا۔ آپ نے دریافت فرمایا، جابر تو نے شادی بھی کر لی ہے؟ میں نے عرض کی جی ہاں۔ دریافت فرمایا کسی کنواری لڑکی سے کی ہے یا بیوہ سے؟ میں نے عرض کیا کہ میں نے تو ایک بیوہ سے کر لی ہے۔ فرمایا کسی کنواری لڑکی سے کیوں نہ کی کہ تم اس کے ساتھ کھیلتے اور وہ بھی تمہارے ساتھ کھیلتی؟ جابر بھی کنوارے تھے۔ میں نے عرض کیا کہ میری کئی بہنیں ہیں اور میری ماں کا انتقال ہو چکا ہے، اس لیے میں نے یہی پسند کیا کہ ایسی عورت سے شادی کروں جو انہیں جمع رکھے، ان کے کنگھا کرے اور ان کی نگرانی کرے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اچھا اب تم گھر پہنچ کر خیر و عافیت کے ساتھ خوب مزے اڑانا۔ اس کے بعد فرمایا کیا تم اپنا اونٹ بیچو گے؟ میں نے کہا جی ہاں۔ چنانچہ آپ نے ایک اوقیہ چاندی میں خرید لیا۔ رسول اللہ مجھ سے پہلے ہی مدینہ پہنچ گئے تھے اور میں دوسرے دن صبح کو پہنچا۔ پھر ہم مسجد آئے تو نبی کریم مسجد کے دروازے پر ملے۔ آپ نے دریافت فرمایا کیا ابھی آئے ہو؟ میں نے عرض کیا کہ جی ہاں۔ فرمایا پھر اپنا اونٹ چھوڑ دے اور مسجد میں جا کے 2 رکعت نماز پڑھ۔ میں اندر گیا اور نماز پڑھی۔ اس کے بعد آپ نے بلال کو حکم دیا کہ میرے لیے ایک اوقیہ چاندی تول دے۔ انہوں نے ایک اوقیہ چاندی جھکتی ہوئی تول دی۔ میں پیٹھ موڑ کر چلا تو آپ نے فرمایا کہ جابر کو ذرا بلاؤ۔ میں نے سوچا کہ شاید اب میرا اونٹ پھر مجھے واپس کریں گے، حالانکہ اس سے زیادہ ناگوار میرے لیے کوئی چیز نہیں تھی۔ چنانچہ آپ نے یہی فرمایا کہ یہ اپنا اونٹ لے جا اور اس کی قیمت بھی تمہاری ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2097۔ ہم سے علی بن عبداللہ نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے سفیان بن عیینہ نے بیان کیا، ان سے عمر بن دینار نے اور ان سے ابن عباس نے کہ عکاظ، مجنہ اور ذوالمجاز یہ زمانہ جاہلیت کے بازار تھے۔ جب اسلام آیا تو لوگوں نے ان میں تجارت کو گناہ سمجھا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی کہ لیس علیکم جناح فی مواسم الحج۔ ابن عباس نے اس طرح قرات کی ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2098۔ ہم سے علی بن عبداللہ مدینی نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے سفیان بن عیینہ نے بیان کیا کہ عمر بن دینار نے کہا یہاں مکہ میں ایک شخص نواس نام کا تھا، اس کے پاس ایک بیمار اونٹ تھا۔ عبداللہ بن عمر گئے اور اس کے شریک سے وہی اونٹ خرید لائے۔ وہی شخص آیا تو اس کے ساجی نے کہا کہ ہم نے تو وہ اونٹ بیچ دیا۔ اس نے پوچھا کہ کسے بیچا؟ شریک نے کہا کہ ایک شیخ کے ہاتھوں جو اس طرح کے تھے۔ اس نے کہا کہ افسوس وہ تو عبداللہ بن عمر تھے۔ چنانچہ وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میرے ساتھی نے آپ کو مریض اونٹ بیچ دیا ہے اور آپ سے اس نے اس کے مرض کی وضاحت بھی نہیں کی۔ عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ پھر اسے واپس لے جاؤ۔ بیان کیا کہ جب وہ اس کو لے جانے لگا تو عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ اچھا رہنے دو، ہم رسول اللہ کے فیصلے پر راضی ہیں۔ آپ نے فرمایا تھا کہ لا عدوی یعنی امراض چھوت والے نہیں ہوتے۔
علی بن عبداللہ مدینی نے کہا کہ سفیان نے اس روایت کو عمر سے سنا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2099۔ ہم سے عبداللہ بن مسلمہ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے امام مالک نے کہا، ان سے یحییٰ بن سعید نے کہا، ان سے ابن افلاح نے، ان سے ابو قتادہ کے غلام ابو محمد نے، اور ان سے ابو قتادہ نے کہ ہم غزوہ حنین کے سال رسول اللہ کے ساتھ نکلے، نبی کریم نے مجھے ایک زرہ تحفے دی اور میں نے اسے بیچ دیا، پھر میں نے اس کی قیمت سے قبیلہ بنی سلمہ میں ایک باغ خرید لیا، یہ پہلی جائیداد تھی جسے میں نے اسلام لانے کے بعد حاصل کیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2100۔